بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. جزا الله عنا محمدا ما هو أهله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. سامعين الكرام، رزق میں اضافے کے لیے، دولت میں اضافے کے لیے، کاروبار میں وسعت کے لیے، رزق میں، دولت میں برکات کے لیے، مشکلات اور پریشانیوں سے نکلنے کے لیے، اچھے جاب کے لیے، جاب میں ترقی کے لیے، ایک نہایت مفید اور مجرب وظیفہ ہے. یہ وظیفہ جو ہے، یہ بعد نماز عشاء، بعد نماز مغرب، یا اس وظیفے کو آپ کسی بھی نماز کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں. نماز فجر کے بعد کر سکتے ہیں، نماز ظہر، نماز عصر، نماز مغرب یا نماز عشاء کے بعد کریں. کسی بھی نماز کے بعد آپ کر سکتے ہیں. کوشش کریں کہ بعد نماز مغرب یا بعد نماز عشاء اس وظیفے کو کر لیں، کیونکہ اس وقت جو ہے وہ سکون کا ٹائم ہوتا ہے، پرسکون وقت ہوتا ہے، شور و غل نہیں ہوتا. تو اس وظیفے کو اطمینان کے ساتھ کرنا ہے اور نہایت توجہ کے ساتھ کرنا ہے. انشاءاللہ العزیز، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ دولت اور رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا، برکات حاصل ہوں گی. انشاءاللہ العزیز ہر طرح کی مشکلات اور پریشانیوں سے نکلیں گے، بے گمان رزق ملے گا. روزی ایسے ایسے ذریعے سے آئے گی، ایسے ایسے طریقے سے آپ کو ملے گی، اور اتنی آسانی سے ملے گی کہ آپ حیران رہ جائیں گے. تو جو چاہتا ہے کہ اس کی روزی آسان ہو جائے، رزق میں برکات مل جائے، تو اس وظیفہ کو کرے. انشاءاللہ العزیز اس اللہ تعالیٰ جو ہے کرم فرمائیں گے، روزی میں آسانی ہو جائے گی اور اضافہ ہو جائے گا. تو بعد نماز عشاء جو ہے، آپ نے معمولات سے فارغ ہونے کے بعد اس وظیفہ کو کرنا ہے. تو اول آخر جو ہے، آپ نے ایک ایک تسبیح جو ہے وہ درود پاک کرنی ہے. جو بھی درود پاک پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں. اور تین تسبیحات جو ہیں، آپ نے استغفار کی کرنی ہے. جو بھی استغفار آپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. استغفر اللہ، یعنی آپ جو بھی استغفار پڑھنا چاہیں وہ آپ پڑھ سکتے ہیں. تین تسبیحات آپ نے کسی بھی استغفار کی کرنی ہے. اور اس کے بعد جو ہے، آپ نے تین تسبیحات کرنی ہیں، یا وہابو یا رزاقو کی، یا وہابو یا رزاقو کی. اور اس کے بعد پھر تین تسبیحات آپ نے کرنی ہیں آیت کریمہ کی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اور اس کے بعد جو ہے، آپ نے دعا کرنی ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ رزق میں اضافہ فرما دیجئے، رزق میں برکات عطا فرما دیجئے. جاب کے مسائل ہیں تو ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اچھی جاب دلوا دیجئے، جاب کے مسائل حل فرما دیجئے. تو یہ جو ہے، یہ وظیفہ جو کرے گا انشاءاللہ العزیز، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ بے گمان اور بے حساب اس کو رزق ملے گا، اور آسان رزق ملے گا انشاءاللہ العزیز. رزق کی تنگ دستی جو ہے وہ دور ہو جائے گی، رزق میں آسانی پیدا ہو جائے گی، اور جاب کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ آسانیاں پیدا ہو جائیں گی. تو یہ وظیفہ جو ہے، آپ کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں. نہایت ہی آسان اور مختصر اور مجرب وظیفہ ہے. تو آپ اس وظیفے کو جو ہے جتنے دن چاہیں کر سکتے ہیں. رزق میں اضافے کے لیے ہے، آپ اس کو پڑھتے رہیں گے تو انشاءاللہ العزیز تحجہ جو ہے رزق میں آسانی پیدا ہوتی رہے گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.